السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا کہ یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ بتائیے کہ کیا وجہ ہے کہ جب لوگ دعا مانگتے ہیں تو ہاتھ بھی اوپر اٹھاتے ہیں، چہرہ بھی اوپر کرتے ہیں، نگاہیں بھی اوپر اٹھاتے ہیں؟ تو مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا کہ یاد رکھو، اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، تو لوگ اوپر جو دیکھتے ہیں، اوپر ہاتھ اٹھاتے ہیں، نگاہیں اوپر اٹھاتے ہیں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر بلندی کو اللہ سے نسبت ہے اور اللہ کو بلندی سے نسبت ہے، ہر بلندی اللہ کی طرف ہے اور اللہ بلند ہے، تو لوگ کیونکہ بلندی کی طرف نگاہیں کرتے ہیں تو وہ اللہ کی طرف، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اللہ کی طرف نگاہیں ہیں، یہ مفہوم ہے۔ تو اگر ہم غور کریں اور سمجھیں اور دیکھیں تو مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو نام مبارک ہے علی، اس کا مطلب اور میننگ بھی بلندی ہے۔ اگر ہم عربی میں علی لکھیں، اس کا اردو میں ترجمہ کریں، تو اس کا مطلب بلندی آتا ہے۔ تو ہر بلندی کو اللہ سے نسبت ہے اور اللہ بلند ہے، اور بلندی اللہ کی طرف ہے اور اللہ بلند ہے۔ کتنا بلند ہے ہم نہیں جانتے، ہر جگہ موجود ہے یہ بتا دیا گیا ہے، ہمارا ایمان ہے اور ہمیں اس پر ایمان رکھنا چاہیے۔ جزاک اللہ خیر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم۔